Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to a new video from my channel. First of all, please subscribe my channel and also click on the icon button so that you get updates of 4 videos at a time. Today आज हम PMA कराची सेंटर की प्रीवियस क्वेश्चंस हैं, आज हम उनको एक्सप्लेन करा देंगे। तो चलो बिस्मिल्लाह करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, इंडिया ने न्यूक्लियर धमाके कब की? तो 18 मई 1974 में पहले उन्होंने न्यूक्लियर धमाके की और इसके बाद फिर उन्होंने 1998 में की जब पाकिस्तान ने, इसके बाद पाकिस्तान ने भी की। उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी तो ये 1867 में शुरू हुई। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही कहाँ नाजिल हुई? तो ये गार हिरा में नाजिल हुई। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत कितनी उम्र में मिली? तो वसल्लम को नबूवत 40 साल की उम्र में मिली। वर्ल्ड लार्जेस्ट डेजर्ट तो है ये सहारा डेजर्ट है। रामायण तो ये फेंट दादान खान जेलम डिस्ट्रिक्ट में है। विंस सुलह हुदैबिया टुक प्लेस तो ये मार्च 628 में हुई। वेयर इज़ द परमानेंट सेक्रेटरीट ऑफ द सार्क? तो ये काठमांडू नेपाल में है। यूएन सेक्रेटरी जनरल अपॉइंटेड फॉर हाउ मेनी ईयर्स? सो 10 ईयर्स। यहाँ पर मैंने 10 ईयर्स इसलिए लिखा है क्योंकि जैसा कि अमेरिका में सिस्टम होता है, प्रेसिडेंट 4 ईयर्स की मुद्दत होती है और वो दोबारा भी सेलेक्ट हो सकता है। इस तरह यूएन की जो सेक्रेटरी जनरल है वो भी अभी तक जो गुजरे है उसमें सिर्फ एक ऐसा है कि उनकी मुद्दत में तोसी नहीं हुई। भाई जो भी है 5 ईयर टेनेवर मुकम्मल करते हैं और फिर 5 ईयर इनको इजाफी मिलते हैं। फिर है बैटल ऑफ उहद फॉट इन, तो ये 3 हिजरी में हुई। बैटल ऑफ यमामा फॉट इन विच रीजन? तो अल यमामा जो सऊदी अरब में है। मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान तो ये फैसलाबाद है, ये पहले भी हुआ है। ये इंग्लिश की एमसीक्यूज़ है, ये पहले ये हम बाद में कर देंगे। इन विच बैटल अल्लाह अलमाइटी हेल्प मुस्लिम विद एंगल्स? तो ये अज़ बदर है। इंग्लिश की एमसीक्यूज़ के लिए हम एक अलग वीडियो बना देंगे, फिर आपको समझ आ जाएंगे कि इसको कैसे हल करना है, ठीक है। मंथ ऑफ अल्लाह इज़ विच मंथ? तो ये रजब है। शाबान जो है रसूलुल्लाह सल्लम का महीना और रमज़ान जो है आप सल्लम की उम्मत का महीना है, हमारा महीना है। फर्स्ट माइग्रेशन बाय मुस्लिम टुवर्ड इज़ अबिसिनिया। 12th इस्लामिक मंथ तो ये ज़िलहज्जा है। मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी, जुमादुल अव्वल, जुमादुल सानी, रजब, शाबान, रमज़ान, ज़िलक़ैदा और ज़िलहज्जा ये इस्लाम के 12 महीने हैं। लॉयल मोहम्मदियंस ऑफ इंडियन रिटन बाय, तो ये सर सैयद अहमद ख़ान बहादुर था, इन्होंने ये लिखा था। व्हेन सिंध वाज टेकन बाय ब्रिटिश, तो ये 17 फरवरी 1843। सन्स ऑफ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, ये पहले भी हुआ है। जो प्रीवियस टेस्ट में फैसलाबाद के सेंटर से भी इस तरह एक क्वेश्चन आया था। 292 डिवाइड बाई 2 तो ये 146 बनता है। विच स्लेव फर्स्ट एम्ब्रेस इस्लाम? किस ग़ुलाम ने पहले इस्लाम कबूल की थी? हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। क्रॉप्स ऑफ खरीफ, खरीफ की कौन सी फसल है? फसल रबी और एक फसल खरीफ है। फसल खरीफ की जो फसलें है वो शुगर है, कैन है, राइस है, कॉटन है, बाजरा है, सोयाबीन है, सनफ्लावर है, एटसेट्रा एटसेट्रा। Inverse of a square matrix is not possible when its determinant is equal to 0. Prime number can be divided by, तो प्राइम नंबर्स वो नंबर होते हैं जो सिर्फ अपने आप पर डिवाइड होते हैं और 1 पर डिवाइड होते हैं, जैसा कि 2 है, 3 है, 5 है। ये 2 भी सिर्फ अपने आप पर डिवाइड होता है 1 पर, जैसे 3 भी अपने आप पर डिवाइड होता है, 5 भी, 7 है, 11 है, 13 है। पाकिस्तान बिकम रिपब्लिक इन विच कॉन्स्टिट्यूशन? तो 1956 कॉन्स्टिट्यूशन। चाइना पाक बॉर्डर फॉर्म्ड इन 1963। प्लांट्स गेट नाइट्रोजन फ्रॉम, तो प्लांट जो है वो हवा से नाइट्रोजन नहीं लेते, वो ज़मीन से नाइट्रोजन लेते हैं इन द फॉर्म ऑफ अमाइनो एसिड एटसेट्रा। ह्यूमन इज़ टू फूड एज इंजन इज़ टू फ्यूल। लीप ईयर आफ्टर हाउ मेनी ईयर्स? लीप ईयर 4 साल बाद आता है। हाउ मेनी मंथ्स है? 31 डेज, तो 7 मंथ्स ऐसे हैं जिसमें 31 डेज होते हैं। एक जनवरी है, एक मार्च है, अप्रैल में 30 है, फिर मई में 31 है, जुलाई में 31 है, अगस्त में 31 है, अक्टूबर में 31 है, दिसंबर में 31 है, तो ये 7 हो गई।
وائی پیپل سینڈ دیئر چلڈرن ٹو اسکول، تو یہ پریویس ویڈیو میں ایکسپلین ہوا ہے. ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وسلم ایج ایٹ دا ٹائم آف بیٹل آف فجر، تو آپ وسلم کی عمر اس وقت 15 سال تھی. یور مدر از سسٹر آف مائی بردر وٹ ڈز آئی مین ٹو یو، آپ کی ماں میرے بھائی کی بہن ہے، تو میں آپ کی کیا لگتا ہوں؟ تو میں آپ کی ماموں لگتا ہوں. آپ سوچئے نا، اگر آپ سے کوئی یہ کہے کہ آپ کی ماں میرے بھائی کی بہن ہے تو میری بھی بہن ہے نا، تو ان کی بھی بہن ہوگی، تو ان کی بھی بہن ہوگی، تو ان کی بہن ہوگی تو وہ آپ کا کیا لگے گا؟ تو آپ کا ماما لگے گا، ماموں جسے ہم کہتے ہیں. The old man's son is the uncle of my son. How does the old man belongs to me? ایک بوڑھی شخص کا بیٹا جو ہے وہ میرے بیٹے کا چچا ہے، تو بوڑھا شخص میرا کیا لگتا ہے؟ تو وہ میرا ابو جی لگتا ہے. آپ امیجن کریں کہ اگر آپ کے باپ کو آپ کا دادا بولے کہ میرا بیٹا آپ کے بیٹے کا چچا ہے، تو آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی نا. پیسیفک اوشن کنیکٹ ود اٹلانٹک اوشن. پیک پوائنٹ آف پاکستان، تو یہ ننگا پربت ہے. پاپولیس سٹی آف پاکستان، تو یہ کراچی ہے. یہ نیکسٹ جو ہے یہ پھر سے انگلش گرامر کا ہے، یہ نیکسٹ ویڈیو میں ہو جائے گا. ہی ٹولڈ می دیٹ، یہ بھی انگلش کا ہے. ہی از لیونگ ان دس ہاؤس سنس 1930، یہ بھی انگلش کا ہے لیکن یہ یہاں پر حل ہوا ہے. یہ اور جو ہے یہ نیکسٹ ویڈیو میں حل ہو جائیں گے، آپ فکر نہ کریے. یہ 57 58 57 جو ہے انگلش کا ہے. اینٹون آف گلوریس تو انڈسٹنگشڈ ہے. وائی از اکول ٹو 0 مینس کہ کوئی موشن نہیں، ہاریزنٹل پہ موشن ہو رہی، ورٹیکل نہیں ہو رہی. وچ ڈفرنٹ لائن، کو کینگرو ڈاگ، تو اس میں لائن کو جو ہے یہ ڈفرنٹ ہے. کو دودھ دیتی ہے اور یہ تینوں جو ہے وہ دودھ نہیں دیتی، اس وجہ سے ڈفرنٹ ہے. واٹ از ڈفرنٹ؟ کراچی، راولپنڈی، لاہور، کوئٹہ. تو کراچی، لاہور اور کوئٹہ تو کیپٹلس ہے، لیکن راولپنڈی نہیں ہے. تو راولپنڈی ڈفرنٹ ہے. کیوب روٹ آف یونٹی تو یہ 1 ہے. 90% آف 90 تو یہ 81 ہے. یہ پہلے ویڈیو میں بھی ہوا ہے. انفینیٹو از فارم آف، تو یہ بھی انگلش کا MCQ سے نیکسٹ ویڈیو میں ہو جائے گا. فائنڈ ایڈورب میننگ آف ریپ، راڈ اور اسٹیک یوزڈ بائی میسن ان مکسنگ ہیئر اینڈ مورٹر ان ہاؤ مینی ایئر. قرآن از کمپلیٹڈ تو 23 ایئرس ہے. حج از ان ڈیش نمبر، تو 5th نمبر پر ہے. نمبر آف مسلم مارٹر ان غزوہ احد تو 70. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے کس کے ہاتھ پر اسلام قبول کی؟ تو یہ سوری مجھے یہ نہیں ملا، اگر مجھے مل جائے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پر دیکھنا، میں وہاں پر یہ لکھوں گا کہ ٹھیک کیا ہے. دا ایج آف ہولی پروفیسر ان جنگ فوجر، تو یہ پہلی بھی ہے 15 ایئرز. انجیل کس پروفیٹ پر نازل ہوئی تھی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. ٹوٹل نمبر آف مسلم ان بیٹل آف بدر تو 313 صحابی کرام تھے جنہوں نے بدر میں حصہ لیا تھا. اللہ نے اینجلز کے ذریعے کس جنگ میں مسلمانوں کی مدد کی تھی؟ تو جنگ بدر میں. وچ واز دا فرسٹ قبلہ، تو بیت المقدس. بیسک پلرز آف اسلام تو یہ 5 ہیں. ہولی پرافٹ واز بورن آن وچ ڈیٹ؟ 22 اپریل 571. وچ کمپینین واز نون ایز سوارڈ آف اللہ؟ خالد بن ولید. تو خالد بن ولید رحمۃ اللہ علیہ کو سوارڈ آف اللہ کہا جاتا ہے. لٹل میننگ آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عربک ورڈ محمد کی معنی ہے ٹو فریز، تعریف کرنا. میننگ آف توحید کی معنی ہے 1، اور لٹرلی اس کی یہ مطلب ہے کہ اللہ ایک ہے. دیٹ دیر از اونلی ون گاڈ دیٹ از اللہ. تو وحدانیت جسے ہم کہتے ہیں کہ اللہ ایک ہے. میننگ آف زکوٰۃ تو یہ پیوریفائی ہے، صفائی. غزوہ خندق ڈیٹس اپریل 627 اور مارچ 627. غزوہ خیبر ڈیٹ تو یہ 629 میں ہوئی تھی. غزوہ بدر میں کتنے کافر قیدی تھے؟ تو 70 قیدی اور 70 مارے گئے تھے. نمبر آف مدنی سورہ تو 28 ہے. سارک آرگنائزیشن کب بنی؟ تو دسمبر 8 1985 ڈھاکہ بنگلہ دیش کی جو کیپٹل ہے وہاں پر بنی تھی. فرسٹ کنسٹیٹیوشن تو 1956 1973 کی کنسٹیٹیوشن میں کون سی لینگویج کو آفیشیل قرار دیا گیا تھا؟ تو اردو. ہو ٹوک گورنمنٹ آفٹر ایوب خان؟ تو یہ یحییٰ خان ہے. ہو سیلیکٹ پریزیڈنٹ ان پاکستان؟ دا ہیڈ آف گورنمنٹ. دا پرائم منسٹر از الیکٹڈ بائی دا میجورٹی ممبرز آف دا نیشنل اسمبلی.
پرائم منسٹر کو نیشنل اسمبلی الیکٹ کرتا ہے. دا ہیڈ آف دا اسٹیٹ the president is elected by the electoral college which consists of both houses of parliament together with the 4 provincial assemblies. تو سینٹ بھی اس میں شامل ہوتا ہے, پارلیمنٹ بھی شامل ہوتا ہے, 4 پروونسز کے پروونشل اسمبلیز بھی ان میں شامل ہوتا ہے پریزیڈنٹ کو الیکٹ کرنے میں. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک بھی کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم انگلش کے بارے میں پڑھیں گے اور انگلش گرامر جو ہے اور کچھ اور چیزیں ہیں جو باقی ہیں ان کے بارے میں بھی پڑھیں گے. پھر چلیں گے انٹرویو کی طرف, انٹرویو کے ٹپس اور کون سے سوالات پوچھتے ہیں ان کی طرف. تھینکس.